दरस कुरान का 492 सबक लफ्जी तर्जुमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्स समाअत फरमाइए। पारा नंबर 9187 आज से आगाज़ है। फरमाया यसअलूना का निस्वाती अय्याना मुरसाहा, सवाल करते हैं तुझसे क़यामत के बारे में कि है वक्त कायम होने उसके कायम होने का वक्त पूछते हैं। कुल इन्नमा इल्मुहु इंदल्लाहि इंदो रब्बी, फरमा दीजिए कि स्वाइस के नहीं इसका इल्म इसका मालूम होना, इसका जानना नज़दीक मेरे रब के है। ला युजल्लिहा लिवक्तिहा इल्ला हुआ, अलबत्ता जाहिर करेगा इसको इसके वक्त पर मगर ये वो ही जानता है। साकुलत नहीं जाहिर करेगा इसको वक्त उसके पर मगर वो ही। साकुलत फिस समावाती वल अर्ज़, और बारी है बीच आसमानों के और ज़मीन के। ये जो है बहुत ही बारी बात है ज़मीन व आसमान में क़यामत के इल्म की। ला तातीकुम इल्ला बग़्ततन, नहीं आवेगी तुम पर मगर अचानक। अल्लाह ताला ने फरमा दिया, इल्म तो इसका नहीं दिया। कहा कि ये बहुत ही बारी बात है ज़मीन व आसमान में जिसका ये पूछते हैं, इसका बता दीजिए इल्म अल्लाह को ही है। ये कि कैसे आएगी तुम्हारे पास अचानक, अचानक आ जाएगी तुम्हें जो है इल्म भी ना होगा, पता भी ना होगा, तो ये क़यामत अचानक आ जाएगी। मुर्दे कब्रों से निकल कर दौड़ते होंगे, जो है उसके जो मैदान होगा अल्लाह ने लगाया होगा क़यामत के रोज़। 50,000 साल का होगा और जो है सवा नेज़े पे सूरज होगा। हर कोई अपने पसीने में डूबा होगा, नफसा नफसी होगी। माँ बेटी को ना पहचान रही होगी, बेटी माँ को ना। जो बाप लाइन लगा देता था बेटे के कोई छींक भी आ जाती थी तो वो जो है बीमार हो जाता था, परेशान हो जाता था। अब कोई भी एक दूसरे को की तरफ नहीं देखेगा, ना ही कि इसलिए छुपते फिरेंगे, बचते फिरेंगे कि कहीं मुझसे नेकियां ना मांग ले। नफसा नफसी का आलम होगा। तो सवाल करते हैं तुझसे, गोया कि तू जो है जैसे इससे जो वाकिफ़ है, मालूम है तुम्हें क़यामत का, ऐसे ये तुमसे क़यामत का सवाल करते हैं। कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाहि वलाकिन्ना अक्सरन नासी ला यअलमून, कह दीजिए स्वाइस के नहीं इसका इल्म अल्लाह के नज़दीक है। 2 दफ़ा अल्लाह ने रिपीट करके बताया कि इसका इल्म जो है अल्लाह ताला ने बार बार शिरक का, हर अपनी बात का बार बार पर हमें आज दुनिया में जो गुस्से आ जाते हैं कि कोई हमारे वह दुहरा भी दे बात, तो अल्लाह ने बार बार जो रिपीट करवाया, ज़हन नशीन करवाया इस बात का, जो भी बात तालीम फरमाई है तो उसे रिपीट करके बताया है कि ये ज़ोर देकर अपनी बात पे, और लेकिन अक्सर लोग जो है नहीं जानते। फिर फरमाया कुल्ला अमली कुल्ली नफ्सी नफ़न वला ज़ररन इल्ला मा शाअ अल्लाह, कह दीजिए कि नहीं इख्तियार रखता मैं वासे जान अपनी के इस ज़ात के नफ़े का और ना ही ज़रर का, नफ़े का और ना ही नुकसान का मैं जो है इख्तियार नहीं रखता हूँ, अपनी ज़ात का भी अपनी जान का भी।
इल्ला माशा अल्लाह, मगर जो चाहे अल्लाह, मगर जो अल्लाह चाहता है वो ही करता है, जो है। लेकिन मुझे कोई इस चीज़ का इख्तियार नहीं, मेरी कोई इस चीज़ की पावर नहीं मुझे कि मैं अपनी ज़ात के लिए जो है नफ़ा और नुकसान का भी इख्तियार नहीं रखता इस चीज़ का। और मगर जो अल्लाह चाहे, मगर जो अल्लाह ताला चाहेगा तो वो ही करेगा, अल्लाह ही जो चाहता है वो ही करता है। और कोई जो है ज़ीरो जो है उसके हुक्म के बगैर जो है पर भी नहीं मार सकता। ऐसे ही फरमाया कि इन्हें कह दीजिए कि मैं तो अपनी जान के नफ़े नुकसान का इख्तियार नहीं रखता। लोकुन तो आलमुल गैबा लास तक सर तू मनल खैरी, और अगर होता मैं जानता गैब को, अलबत्ता बहुत ले लेता भलाइयाँ मैं। वह माँ मस्सानी जसू, और जो है और ना लगती मुझको बुराई, ज़रा जो किसी भी चीज़ की तकलीफ़ ना मुझे पहुँचती। ना इल्ला नज़ीर बशीरुल लिकौम युमिनून, और फिर इन्हें साज ये भी बता दीजिए कि नहीं मैं, मगर मेरा तो काम जो है जो मुझ पर जिम्मेदारी पैगंबर बनाकर ओढ़ी गई है कि मैं डराने वाला हूँ और बस खुशखबरी देने वाला हूँ, डराने वाला हूँ गुनाहगारों को जिन्होंने कोई अच्छे अमालनामे अपने आगे ना भेजे होंगे, और खुशखबरी देने वाला उनको जिन्होंने कदम पर अल्लाह की तकवा परहेजगारी और मेरा डर जो है मलूज़े आता रखा, उन्हें खुशखबरी दीजिए। जन्नत की ये कौम है, ये वो ही कौम इस पर अमल करेगी जो कि ईमान रखती है, यकीन रखती है। इधर ही मुझे एक मिसाल याद आ गई जो नफ़े और ज़रर का अल्लाह ताला ने फरमाया कि इन्हें बता दीजिए मैं तो अपनी ज़ात का भी नफ़े और नुकसान का मालिक नहीं हूँ। ये जो आज कल जो है अम्बिया को भी जो है रुतबा दे दिया जाता है, हाजत रवाई का, मुश्किल कशाई का। मैं क्यों ना खामा मैं तेरा या रसूलुल्लाह, और क्यों ना मैं तेरा मनावा मलाद या रसूलुल्लाह। तो अल्लाह ताला ने फरमा दिया, ये पहले पारे में 2 दफ़ा अल्लाह ने रिपीट करके बता दिया, तिल का उम्मतुन। आयत नंबर 132 में और आयत नंबर जो पारे का अख्ताम है उसमें बता दिया 141 जो है पारे का अख्ताम है, बताया तिल का उम्मत उनका दखलत, ये एक जमात थी अम्बिया की, ऊपर अम्बिया का जिक्र है, इब्राहीम, इस्माइल व इसहाका व याकूब व असबाता कानू हुदन और नसारा। और इन पैगम्बरों का जिक्र करके साथ ही फिर लंबा हो जाएगा मौजू, इन का बता दिया तिल का उम्मत उनका दखलत लहा मा कसबत वाला कुम मा कसब तुम वला तो सालूना मकानू या मालूम। ये एक जमात ही जो गुजर गई है अपने नेक अमल करके, जो इन्होंने पैगम्बरों अम्बिया के मतलब बताया, जो इन्होंने कमाया अच्छे अमल नेक तकवा परहेजगारी में, तो ये इन्होंने अपने लिए ही कमाया है। जो तुम कमाओगे वो तुम्हारे लिए है, इनके अमल तुम्हारे किसी काम नहीं आने, और ना ही तुम जो है इन के किए कि तुमसे पूछ गिछना होगी। वाज़े अल्लाह ने फरमा दिया, तो इधर भी अल्लाह ने फरमा दिया कि इन्हें फरमा दीजिए, कह दीजिए, वाज़े कर दीजिए, ज़हन नशीन करवा दीजिए कि मैं तो अपनी ज़ात, अपनी नफ्स, अपनी ज़ात का इख्तियार नहीं रखता नफ़े नुकसान का। तो तुम जो है मुझसे इतनी
امیدیں جو ہے شرک کی جو ہے باندھ لیتے ہو۔ اسی سے مثال جو یاد آ گئی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بھوک سے بےتاب ہو کر بیٹی کی طرف گئے، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی طرف، تو کھانے کے لیے کچھ مل جائے۔ یہی جو ہے اسی پہ موضوع جو ہے سوٹیبل ہوتا ہے، جو کہا کہ اور اگر ہوتا میں جانتا غیب کا جا رزق میں حصہ ڈالنے والا ہوتا اللہ تعالیٰ کے ساتھ، تو میں جو ہے بہت ہی بلائیاں لے لیتا، اور مجھے جو ہے کوئی بھی ضرر مجھے اور میرے کو اہل نے جو نمونے پیش کیے برداشت کے، استقامت کے، اس دین پر جو ہے ڈٹے رہے، دیکھ کر بھی ضرر تو دیکھا کہ حضرت فاطمہ پیغام آیا کہ وہ تو کتنے دن کے ادھر ہی فاقے چال رہے ہیں۔ تو یہی ہے کہ اگر میں غیب اور رزق یہ سارا کچھ کوئی اختیار مجھے نفع نقصان کا ہوتا تو میں بہت ہی بلائیاں لے لیتا اپنے لیے اور اپنے اہل کے لیے۔ تو اتنے دن کے ادھر فاقے تھے، تو یہ جو لوگ ہیں یہ کیوں نہیں اپنا دین جو ہے قرآن پاک اور اپنے حدیث انہیں جو ہے اب زیر مطالعہ رکھتے، تاکہ شرک رائی کے دانے کے برابر جو ہے جنت کی خوشبو نہ پا سکے گا اور عمل معاف کر دیے جائیں گے۔ اور اتنے ظاہر و ظاہر شرکیہ جو ہے بنا دینا، باندھ لینا کہ میں کھاواں تیرا کھانا اللہ کا ہے، رزق رازق اللہ تعالیٰ نے واضح کہہ دیا، میں زمین و آسمان کا خالق رازق ہوں، میرے سوا اور کوئی بھی نہیں ہے۔ ادھر ہی فرما دیا کہ تمہیں تو ذرا بھی کسی نفع نقصان کے اپنے کا اختیار نہیں ہے۔ تو یہ اتنی بڑی انہوں نے جو ہے شرکیہ پل باندھ لی ہیں تم پر، اتنے جو ہے دے دیے ہیں تمہیں اختیارات، ان لوگوں نے جو تفرقہ بازیاں بن گئی ہیں۔ تو فرما دیا کہ میں تو انہیں کہہ دیجئے میں نفع نقصان کا اپنا مالک نہیں ہوں، اگر میں ہوتا تو میں بہت ہی اپنے لیے اور اپنے اہل کے لیے بلائیاں لے لیتا۔ پھر گئے باہر آگے آئے، دیکھا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایسے ہی 3 صحابہ جو تھے ان کے پتھروں باندھے ہوئے تھے اتنے دن فاقوں سے۔ تو گئے ایک صحابی کے گھر، اس نے فوری جو ہے بکری ذبح کی اور کر کے روسٹ لے آیا، تو ساتھ شربت بنایا، تو کہا کہ ایک ٹکڑا لے کر اور ساتھ شربت کہ جے فاطمہ کے گھر دیا اس نے، کہ جو ہے کئی دنوں کا جو ہے کوئی اچھا کھانا نہیں کھایا۔ تو یہ ہے اصل دین، اسے دیکھیں اور اس کو اپنائیں اور اس پر اعتقاد اور ایمان رکھیں۔ اپنے پاس سے جو ہے شرک میں اپنے آپ کو ڈبو کر اپنے آپ پر ظلم نہ کرے۔ اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا کہ میں نہیں بندے پر ظلم کرتا، ظلم بندہ خود کرتا ہے۔ جب بھی اللہ تعالیٰ نے یہ قوموں کو عذاب دیے، ساتھ ہی اللہ نے اینڈ پہ فرما دیا ہم نے ان کو ایسے پکڑا جو ہے کسی کو بستی الٹائی گئی، کسی کو پتھروں سے سنگسار کیا گیا، کسی کو چیخ آئی، کسی پر جو ہے چلی ہوائیں جو ہے طوفان آندیاں چلیں، تو کہا کہ وہ اپنے زانوں پر گرے ہوئے تھے، اوندے پڑے ہوئے تھے، صبح مرے ہوئے تھے۔ تو یہ جو ہے ساتھ ہی نیچے فرما دیا کہ میں نے اپنے بندوں پر ظلم نہیں کیا، انہوں نے خود ہی اپنے آپ پر ظلم کیا۔ تو یہ جو ہے شرک کی جو ہے ایک جو ہے رائی کے دانے کے برابر بھی ہے، اسے اپنے زندگیوں میں نکال دیجئے، اور جو اصل دین ہے پکار اللہ کی جو چٹھی کہتی ہے مجھے پڑھو، سمجھو، تدبر کرو اور اپنا دین جو ہے اصل اپناؤ۔ ایسی ہی باتیں اور کام دیکھ کر دل جو ہے بہت ہی خراب ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو ہے تفرقہ بازیاں ہم سے مٹا دے اور ہمیں اس چٹھی کو ہم غور سے پڑھیں، اس کا جھنڈا جو ہے اپنے جو ہے چٹھی کا پکڑ لیں، تو پڑھیں اسے اور اپنے بچوں کو بھی اصل دین
آباء و اجداد کے دین کو جو ہے گمراہی والا ہے اسے جو ہے مٹا کر یا عالموں نے جو فتوح ڈال دیے ہیں، تو جو ہے اصل دین اپنائیے۔ اس کی جو خراب حیت ہو گئی ہے اسے جو ہے ڈالیے اس قرآن اللہ کی چٹھی پہ جو اللہ نے تعلیم دی ہے۔ تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ الحمدللہ سپارہ جو ہے پورا ہوا 20واں۔ وَإِنَّهُ لَهُدًى وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ۔ پہلا سوال ہے، جواب دیجئے۔ ہدایت اور رحمت کا سرچشمہ کسے کہا گیا ہے؟ قُل لَا يَعْلَمُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ مَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ۔ سورہ نمل میں کس صفت کا اللہ تعالیٰ نے اپنی کس کاملہ صفت کا تذکرہ کیا ہے؟ سوال نمبر 3، انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة الذي وحرمنا وله كل شيء وامرت ان اكون من المسلمین میں اللہ تعالیٰ نے کس شہر کا ذکر فرمایا ہے؟ سوال نمبر 4، وَأَنْ أَتْلُوَ الْقُرْآنَ فَمَنِ اهْتَدَىٰ فَإِنَّمَا يَهْتَدِي لِنَفْسِهِ وَمَنْ ضَلَّ فَقُلْ إِنَّمَا أَنَا مِنَ الْمُنذِرِينَ۔ اور یہ کہ پڑھوں میں قرآن پس جس نے ہدایت پائی واسطے ذات اپنی کے ہی لیے، اور جس نے گمراہی تیار کی ایمان سے ہٹ کر اپنی ہی ذات کے لیے ہے۔ آخر میں نبی کو کس ذمہ داری کو پاسداری کا حکم کیا گیا ہے؟ سوال نمبر 5، رب انی لما انزلت علی من خیر فقیر کس پیغمبر کی دعا اور کس موقع پر مانگی گئی ہے؟ سوال نمبر 6، قال انی ارید، کہا موسیٰ علیہ السلام نے، کہا شعیب علیہ السلام نے، بے شک میں چاہتا ہوں ان کی حق کا یہ کہ نکاح کر دوں میں تجھ سے۔ کالا انی ارید ان کے حق احتبنتی ہاتینی علی ان تاجرنی ثمان جاہجج فإن اتممت عشرا فمن عندک وما ارید ان اشق علیک ستجدونی انشاءاللہ من الصالحین۔ کا ترجمہ کیجئے۔ تو آئیے اب سبق کی طرف بڑھتے ہیں۔ اتلو ما اوحی علیک من الکتابی، اتلو پڑھ ما اوحی جو کچھ وحی کی جاتی ہے، علیک طرف تیری، من الکتابی کتاب سے یعنی قرآن پاک سے، واقیم الصلاۃ اور جو ہے قائم رکھ نماز کو، ان الصلاۃ بے شک نماز، تنہا منع کرتی ہے، عن الفحشاء بے حیائی سے، والمنکر اور نامقول سے اور بری کاموں سے، والا ذکر اللہ البتہ یاد اللہ کی، اکبر بہت بڑی ہے، واللہ یعلم اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے، ما تصنعون جو کچھ کے کرتے ہو تم۔ واللہ اور اللہ تعالیٰ یعلم جانتا ہے، ما تصنعون جو کچھ کے کرتے ہو تم۔ ولا تجادلوا اور مت جھگڑو، اہل الکتابی اہل کتاب سے، الا باللتی مگر اس طرح سے، ہی احسانو کہ وہ بہت اچھے طریقے سے، الا الذین مگر جو لوگ ظالموا کہ ظلم کرے، منہم ان میں سے، وقولو اور کہو، آمنا ایمان لائے ہم، باللذی ساتھ اس ذات کے، انزلہ ساتھ اس چیز کے کہ اتاری گئی ہے، علینا طرف ہماری، وانزلہ اتاری گئی ہے، علیکم طرف تمہاری، قرآن پاک اور تورات انجیل، وَإِلَٰهُنَا وَإِلَٰهُكُمْ اور معبود ہمارا اور معبود تمہارا، واحد ایک ہی ہے، وَنَحْنُ اور ہم لَهُ مسلمون واسے اس کے مسلمان ہیں، مطیع ہیں، فرما بردار ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین،
اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم ربي زدنا علما ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہ ہماری دنیا اور آخرت حسنہ بنا دے، اللہ تو ہماری دنیا اور آخرت دعا بنا دے، آسوا دے، اللہ تو ہماری دنیا اور آخرت سکون راحت اور امان والی بنا دے، اللہ تو ہماری زندگی سکون اور راحت اور امان والی بنا دے، ہماری زندگی اللہ سکون راحت اور امان والی بنا دے۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا بسم الله الرحمن الرحيم جزاكم الله خيرا العظيم لا في السماء وهو السميع العليم بسم الله العظيم لا جزر ما اسمه شيء العظيم لا في السماء وهو السميع العليم بسم الله العظيم لا جزر ما اسمه شيء العظيم لا في السماء وهو السميع العليم اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا اللہ تو معافی پسند کرتا ہے، میں معاف کرنا اللہ جنت کے باغوں میں سے قبر ایک باغ بنانا اللهم مالک الملک تؤتي الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير بيدك الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار تولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت تخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب ترزق من تشاء بغير حساب اللہ خیر الرازقین اللہ خیر الرازقین اللہ خیر الرازقین اللہ اچھے اچھے کھانوں سے ہمارے گھر بھر دے اللہ اچھے اچھے کھانوں سے اللہ کثرت سے ہمارے گھر بھر دے اللہ اچھے اچھے کھانوں سے کثرت سے ہمارا جو ہے گھر بھر دے اللہ اچھے اچھے پوشاکوں سے دامن بھر دے اللہ تو کثرت سے اللہ پھلوں سے بھر دے ہمارے گھر اللہ کثرت سے پھلوں سے ہمارے گھر بھر دے اللہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے اللہ تو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے اللہ تو مختار کل ہے اللہ کن کہہ کے تو نے یہ کائنات بنائی اللہ تیری انجل بندی تیرے آگے ہاتھ پھیلائے اللہ قدم قدم پہ اللہ قدم قدم پہ برائی آئی اللہ تیری ڈر ماننے رہا والدہ کی تربیت رسیق بہترین ہے پسند اللہ تو خواب میں بتا دیا لاہور جاری کر کے زبان میں خواب میں جاگی تو لاہور جاری کر دیا تو نے مضبوطی کی گواہی بھی دے دی تسلی بھی دے اللہ تو عمل جو پسند ہے اللہ تو میرے اٹھے ہاتھوں کی ہمارے کی لاج رکھ اللہ تو ہمارے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھ لے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھ لے اللہ تو ہماری فریادیں سن لے اللہ کن فیکون کہہ کے اللہ تو نے جو کائنات بنائی اللہ عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کرنے والے اللہ تو کہتا ہے بندہ میرے آگے ہاتھ اٹھائے میں اس کے اٹھے ہاتھوں کی لاج آتی ہے خالی بھیجتے ہوئے اللہ ہمارے اٹھے ہاتھوں کی لاج رکھ لے اللہ رحمتوں سے ہمیں مالا مال فرما دے اللہ رحم سے ہمیں مالا مال فرما دے اللہ کرم سے ہمیں مالا مال فرما اللہ تو اپنے بڑے فضل سے ہمیں مالا مال فرما اللہ تو سے تیرا رحم مانگتے ہیں اللہ تو کرم فرما دے اللہ وہ تیری بندے بہت ہی پریشان ہیں اللہ تو آپ سارے کام آپ بنا دے آپ سنا دے اللہ پریشان ہے تیرے روزیوں کے لیے اللہ تو روزیاں دے دے غائب سے روزیاں دے دے تیرے خزانے بڑے بڑے ہیں
अल्लाह तू अगर अनायत कर देगा तो तेरे खजानों में किसी चीज़ की कमी नहीं है। अल्लाह तेरे किसी चीज़ की कमी नहीं आनी, अल्लाह किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। अल्लाह तू रहम फरमा दे, अल्लाह तू रहम फरमा दे, हमारे दिलों में वसअतें पैदा कर दे, हमारे जो है जंगलूद जो जहन है अल्लाह उसे ईमान से भरपूर बना दे, तो हम जो है अल्लाह तो हमारी ज़िंदगियाँ जो है इधर ही जन्नत के नमूने बन जाएं। अल्लाह तू करम फरमा दे, अल्लाह झोलियाँ तेरे आगे फैलाए हुए हैं, अल्लाह हमारी झोलियों जो है मरादों से भर दे। अल्लाह तेरे आगे आरज़ुएँ हैं, तेरे आगे ही है अल्लाह, तेरे दर जो है हर पल खुला है अल्लाह, तेरे दर के सवाली हैं अल्लाह। तो हमें अपने माला माल फरमा अल्लाह, हमें जो है अपनी रहमतों से करम से फजल से माला माल फरमा अल्लाह। तो उस जो है रोज़ियाँ दे दे, फराहियाँ दे दे, रोज़ियों में फराहियाँ दे दे अल्लाह, किसी चीज़ की कमी ना आए हमारे घरों में, तंगदस्तियाँ दूर कर दे, खुशहालियाँ दे दे अल्लाह, रोज़गार जो है उसमें वसअत दे दे, बरकत वाला रोज़गार दे दे अल्लाह, बरकत वाले कारोबार दे दे अल्लाह, बरकत वालियाँ रोज़ियाँ दे दे अल्लाह, बरकत वाला रोज़गार अता फरमा अल्लाह, बरकत वाले खाने दे अल्लाह, हैरो बरकत वाला रिज़्क़ दे अल्लाह, हैरो बरकत वाला रिज़्क़ दे, हैरो बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे अल्लाह, हैरो बरकत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे, हैरो आफियत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे अल्लाह, हैरो आफियत वालियाँ ज़िंदगियाँ दे अल्लाह। तेरे आगे हाथ उठाए हुए हमारे उठे हाथों की लाज रख ले अल्लाह, हमारी दामन भर दे भलाइयों से अल्लाह, तेरे पैगंबरों ने मांगी भलाइयाँ तूने अता फरमाई लिमान फ़कीर अल्लाह, तुझसे जो है झोलियाँ फैलाए भलाइयाँ ही भलाइयाँ मांगते हैं अल्लाह, तू हमें भलाइयों से नवाज दे अल्लाह, भलाइयाँ ही भलाइयाँ हमारी ज़िंदगी में लिख दे अल्लाह, जिधर भी कदम उठाए भलाई वाला ही हमारा कदम हो अल्लाह, बरकत वाला ही हमारा उठा हर कदम हो अल्लाह, हर कदम भलाई वाला ही हो अल्लाह, रहम फरमा दे अल्लाह, झोलियाँ तू मुरादों से भर दे अल्लाह, तू भलाइयों से झोलियाँ भर दे अल्लाह, सुकून दे दे अल्लाह, ज़िंदगियों में सुकून दे दे अल्लाह, घरों से लड़ाई झगड़े दूर कर दे, मुतकीन बना दे अल्लाह, मोमिनीन बना दे अल्लाह, नमाज़ों को आदि बना दे, ईमान से माला माल फरमा अल्लाह, तू नमाजी बना, हमारे घर वालों को नमाजी बना अल्लाह, रहम फरमा दे अल्लाह, तू हमें कीने बुग़्ज़ से बचा, हासों को असर से बचा, तो हमारी ज़िंदगियों का मालिक बन जा, मजूरी मुताजी से बचा, अपना मथा रखना। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु वहुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाह अल्लाह, तू रहम फरमा दे, ऐसा करदार हर वालिदैन अपनी बच्ची का तरबियत करे। शादी वाले दिन पता चला कि ये जो है हम तो समझे थे लड़के ही लड़के हैं इसके, तो ये आज लड़कियां कैसे इधर से निकल आई। शादी वाले दिन मोहल्लेदारों को पता चला कि बेटियां भी हैं इधर। तो ऐसा करदार अल्लाह हर बेटी को अता फरमा अल्लाह, तू रहम फरमा दे अल्लाह, तू हमारी झोलियाँ मलातों से भर दे अल्लाह, भलाइयाँ ही भलाइयाँ लिख दे, हमारी ज़िंदगी में भलाइयाँ ही भलाइयाँ लिख दे अल्लाह, भलाइयाँ ही भलाइयाँ लिख दे अल्लाह, तू करम फरमा दे अल्लाह, तू रहम फरमा दे अल्लाह, तू रहम फरमा दे अल्लाह, तू हमारा हर उठा कदम बाबरकत बना अल्लाह, अपने जो है रहम वाला बना अल्लाह, रहमत वाला बना, करम वाला बना अल्लाह, तू झोलियाँ मुरादों से भर दे अल्लाह, तू अल्लाह नागहानी आफतों से दूर रखना अल्लाह, नागहानी आफतों से महफूज रखना अल्लाह, पनाह देना अल्लाह, हर शर हम पर आने से पहले ही मीट डाल अल्लाह, हर शर को बनाने से पहले ही मीट डाल अल्लाह, तू उसकी जड़ें काट दे शर की, तू जड़ें काट दे शर की अल्लाह, तू रहम फरमा दे अल्लाह, तू हम पे अपना रहम फरमा अल्लाह, तू करम फरमा अल्लाह, रहम फरमा अल्लाह, तेरा तू रहम नहीं करेगा तो तेरा रहम किस लिए है अल्लाह, रहमत नहीं करेगा तेरी रहमत किस लिए है अल्लाह, फजल नहीं पर करेगा तो तेरा फजल किस लिए है
اللہ ہمیں نواز سے، اللہ ہمیں نواز سے، اللہ ہمیں خیر و نواز سے، ہر ہماری جولیوں میں بھر دے، ہر تاجات کے لیے ہماری جولیوں میں بھر دے۔ اللہ کسی چیز کی کمی نہ آئے، ہمارے بچوں کو نیک بنا، نمازی بنا، دین کا عالم بنا، دین کا فاضل بنا، باقدار بنا، نیک بنا۔ اللہ اس قرآن کا جو ہے ہمارے بچوں میں اس قرآن کا رتبہ جو ہے، اس رتبے کو پہچاننے کی توفیق عطا فرما۔ اس سے بڑھ کے کوئی بھی رتبہ نہیں دنیا میں، قرآن سے بڑھ کر اللہ یہ رتبہ جو ہے بلوس ہمیں جو ہے اپنانے کی اور آگے پھیلانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کی اللہ تو قدم قدم پہ آسانیاں کر دے، اللہ قدم قدم پہ جو ہے کامیابیاں کامرانیاں دے، اللہ قدم قدم پہ کامیابیاں کامرانیاں دے، اللہ قدم قدم پہ خوشحالیاں دے دے، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ تو رحم فرما دے۔ اللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ حسبنا اللہ نعم الوکیل، حسبنا اللہ نعم الوکیل، نعم النصیر۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین یا رب العالمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔